औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। सूरतुल अहज़ाब 33 है और पारा 22। आज 22 पारे का तर्जुमा पढ़ना है। सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो। अगर तुम अल्लाह से डरने वाली हो तो दबी ज़बान से बात ना किया करो। दिल की खराबी का मुतला कोई शख्स लालच में पड़ जाए, बल्कि साफ सीधी बात करो। अपने घरों में टिक कर रहो और सबक दौरे जहालत की सी सज धज ना दिखाती फिरो। नमाज कायम करो। याद रखो अल्लाह की आयात और हिकमत की उन बातों को जो तुम्हारे घरों में सुनाई जाती हैं। बेशक अल्लाह लतीफ़ और बाखबर है। बल यकीन जो मर्द और जो औरतें मुस्लिम हैं, मोमिन हैं, तई फरमान हैं, रास्तबाज हैं, साबर हैं, अल्लाह के आगे झुकने वाले हैं, सदका देने वाले हैं, रोज़ा रखने वाले हैं, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, अल्लाह को कसरत से याद करने वाले हैं। अल्लाह ने इनके लिए मग़फ़िरत और बड़ा अजर मुहैया कर रखा है। किसी मोमिन मर्द और किसी मोमिन औरत को ये हक़ नहीं है कि जब अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मामले का फ़ैसला कर दें तो फिर इसे अपने उस मामले में खुद फ़ैसला करने का अख्तियार हासिल रहे। और जो कोई अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे तो वो सरे गुमराही में पड़ गया। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद करो वो मौका जब तुम उस शख्स से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने और तुमने एहसान किया था कि अपनी बीवी को ना छोड़ और अल्लाह से डर। उस वक़्त तुम अपने दिल में वो बात छुपाए हुए थे जिसे अल्लाह ताला खोलना चाहता था। तुम लोगों से डर रहे थे, हालांकि अल्लाह इसका ज़्यादा हकदार है कि तुम इससे डरो। फिर जब ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु उससे अपनी हाजत पूरी कर चुका तो हमने इस मुतल्लका खातून का तुमसे निकाह कर दिया ताकि मोमनों पर अपने मुँह बोले बेटों की बीवियों के मामले में कोई तंगी ना रहे, जबकि वो इनसे अपनी हाजत पूरी कर चुके हों। और अल्लाह का हुक्म तो अमल में आना ही चाहिए था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी ऐसे काम में कोई रुकावट नहीं है जो अल्लाह ने इसके लिए मुकर्रर कर दिया हो। यही अल्लाह की सुन्नत इन सब अंबिया अलैहिस्सलाम के मामले में रही है जो पहले गुजर चुके हैं। और अल्लाह का हुक्म एक कतई तयशुदा फ़ैसला होता है। ये अल्लाह की सुन्नत है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के पैगामात पहुँचाते हैं और एक अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते और महासने के लिए बस अल्लाह ही काफ़ी है। और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह को कसरत से याद करो और सुबह शाम इसकी तस्बीह करते रहो। वही है जो तुम पर रहमत फरमाता है और इसके मलाइका तुम्हारे लिए दुआए रहमत करते हैं ताकि वो तुम्हें तारीकियों से रोशनी में निकाल लाए। वो मोमनों पर बहुत मेहरबान है। जिस रोज़ वो इससे मिलेंगे उनका इस्तकबाल सलाम से होगा और इनके लिए अल्लाह ने बड़ा बाइज़्ज़त अजर फ्राहम कर रखा है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि अल्लाह के मोमिन बंदे बन जाएं इंशाअल्लाह, आमीन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हें भेजा है गवाह बनाकर, बशारत देने वाला और डराने वाला बनाकर, अल्लाह की इजाज़त से उसकी तरफ दावत देने वाला बनाकर और रोशन चराग बनाकर। बशारत दे दो उन लोगों को जो तुम पर ईमान लाए हैं कि इनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़ा फजल है। और हरगिज़ ना दबो कुफ्फारो मुनाफिकीन से, कोई परवाह ना करो इनकी अजियत रसानी की और भरोसा कर लो अल्लाह पर। अल्लाह ही इसके लिए काफ़ी है कि आदमी अपने मामलात उसके सुपुर्द कर दे। बेशक ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम मोमन औरतों से निकाह करो और फिर इन्हें हाथ लगाने से पहले तलाक दे दो तो तुम्हारी तरफ से इन पर कोई इद्दत लाजम नहीं है जिसके पूरे होने का तुम मुतालबा कर सको। लिहाजा इन्हें कुछ माल दो और भले तरीके से रुखसत कर दो। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हारे लिए हलाल कर दी तुम्हारी वो बीवियां जिनके महर तुमने अदा किए हैं और वो औरतें जो अल्लाह की अता करदा लोंडियों में से तुम्हारी मलकियत में आई, और तुम्हारी वो चचाजाद और पुप्पीजाद और मामूजाद और खालाजाद बहनें जिन्होंने तुम्हारे साथ हिजरत की है, और वो मोमन औरत जिसने अपने आप को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हब्बा किया हो। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे निकाह में लेना चाहें, ये रायत खालिस्तन तुम्हारे लिए है, दूसरे मोमनों के लिए नहीं है। तुम है कि आम मोमनों पर इनकी बीवियों और लोंडियों के बारे में हमने क्या हदूद आयत की हैं। तुम्हें इन हदूद से हमने इसलिए मुस्तस्ना किया है ताकि तुम्हारे ऊपर कोई तंगी ना रहे।
اور اللہ غفور الرحیم ہے۔ تم کو اختیار دیا جاتا ہے کہ اپنی بیویوں میں سے جس کو چاہو اپنے سے الگ رکھو، جسے چاہو اپنے ساتھ رکھو، اور جسے چاہو الگ رکھنے کے بعد اپنے پاس بلا لو۔ اس معاملے میں تم پر کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اس طرح زیادہ متوقع ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں گی اور وہ رنجیدہ نہ ہوں گی، اور جو کچھ بھی تم ان کو دو گے اس پر وہ سب راضی رہیں گی۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ تم لوگوں کے دلوں میں ہے، اور اللہ علیم الحلیم ہے۔ اس کے بعد تمہارے لیے دوسری عورتیں حلال نہیں ہیں، اور نہ اس کی اجازت ہے کہ ان کی جگہ اور بیویاں لے آؤ، خواہ ان کا حسن تمہیں کتنا ہی پسند ہو، البتہ لونڈیوں کی تمہیں اجازت ہے۔ اللہ ہر چیز پر نگران ہے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھروں میں بلا اجازت نہ چلے آیا کرو، نہ کھانے کا وقت تاکتے رہو۔ ہاں اگر تمہیں کھانے پر بلایا جائے تو ضرور آؤ، مگر جب کھانا کھا لو تو منتشر ہو جاؤ، باتیں کرنے میں نہ لگے رہو۔ تمہاری یہ حرکتیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف دیتی ہیں، مگر وہ شرم کی وجہ سے کچھ نہیں کہتے، اور اللہ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں سے اگر تمہیں کچھ مانگنا ہو تو پردے کے پیچھے سے مانگا کرو، یہ تمہارے اور ان کے دلوں کی پاکیزگی کے لیے زیادہ مناسب طریقہ ہے۔ تمہارے لیے یہ ہرگز جائز نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف دو، اور نہ یہ جائز ہے کہ ان کے بعد ان کی بیویوں سے نکاح کرنا بڑا گناہ ہے۔ تم خواہ کوئی بات ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ کو ہر بات کا علم ہے۔ ازواج نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ان کے باپ، ان کے بیٹے، ان کے بھائی، ان کے بھتیجے، ان کے بھانجے، ان کے میل جول کی عورتیں اور ان کے مملوک گھروں میں آئیں۔ اے عورتوں تمہیں اللہ کی نافرمانی سے پرہیز کرنا چاہیے، اللہ ہر چیز پر نگاہ رکھتا ہے۔ اللہ اور اس کے ملائکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں اللہ نے لعنت فرمائی ہے اور ان کے لیے رسوا کن عذاب مہیا کر دیا ہے۔ اور جو لوگ مومن مردوں اور عورتوں کو بے قصور اذیت دیتے ہیں انہوں نے ایک بڑے بہتان اور سرے گناہ کا وبال اپنے سر لے لیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں مگر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خاتم النبیین ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور اہل ایمان کی عورتوں سے کہہ دو کہ اپنے اوپر اپنی چادروں کے پلو لٹکا لیا کریں، یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ پہچان لی جائیں۔ اگر منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں خرابی ہے اور وہ جو مدینہ میں ہیجان انگیز افواہیں پھیلانے والے ہیں اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو ہم ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے تمہیں اٹھا کھڑا کریں گے، پھر وہ اس شہر میں مشکل ہی سے تمہارے ساتھ رہ سکیں گے۔ ان پر ہر طرف سے لعنت کی بچھاڑ ہوگی، جہاں کہیں پائے جائیں گے پکڑے جائیں گے اور بری طرح مارے جائیں گے۔ یہ اللہ کی سنت ہے جو اپنے لوگوں کے معاملے میں پہلے سے چلی آ رہی ہے اور تم اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے۔ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کی گھڑی کب آئے گی؟ کہو اس کا علم تو اللہ ہی کو ہے، تمہیں کیا خبر، شاید کہ وہ قریب ہی آ لگی ہو۔ بہرحال یہ یقینی امر ہے کہ اللہ نے کافروں پر لعنت کی ہے اور ان کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ مہیا کر دی ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اس روز ان کے چہرے آگ پر الٹ پلٹ کیے جائیں گے، اس وقت وہ کہیں گے کہ کاش ہم نے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی ہوتی، اور کہیں گے اے رب ہمارے، ہم نے اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کی اطاعت کی اور انہوں نے ہمیں راہ راست سے بے راہ کر دیا۔ اے رب ان کو دوہرا عذاب دے اور ان پر سخت لعنت کر۔ جو ایمان لائے ہو ان لوگوں کی طرح نہ بن جاؤ جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو اذیتیں دی تھی، پھر اللہ نے ان کی بنائی ہوئی باتوں سے اس کی برات فرمائی اور وہ اللہ کے نزدیک باعزت تھا۔ اے ایمان لانے والو اللہ سے ڈرو اور ٹھیک بات کیا کرو، اللہ تمہارے اعمال درست کر دے گا اور تمہارے قصوروں سے درگزر فرمائے گا۔ جو شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے اس نے بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ ہم نے
اس امانت کو آسمانوں اور زمین اور پہاڑوں کے سامنے پیش کیا تو وہ اسے اٹھانے کے لیے تیار نہ ہوئے اور اس سے ڈر گئے، مگر انسان نے اسے اٹھا لیا۔ بے شک وہ بڑا ظالم اور جاہل ہے۔ اس بارے امانت کو اٹھانے کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ اللہ منافق مردوں اور عورتوں کو اور مشرک مردوں اور عورتوں کو سزا دے اور مومن مردوں اور عورتوں کی توبہ قبول کرے۔ اللہ درگزر فرمانے والا اور رحیم ہے۔ بے شک یہاں پر سورۃ احزاب کمپلیٹ ہو گئی۔ اس سے نیکسٹ سورت آپ کے لیے لے کر آؤں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔